حبيبنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله وبالله الله أكبر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وآله الأطهار. درود پڑھ لیجئے گا محمد وآل محمد. آپ سب اپنی توفیقات میں اضافے کے لیے تین مرتبہ درود پڑھ لیجئے گا محمد وآل محمد کی خوشنودی کے لیے. فرجهم. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب یسر ولا تؤسر وتمم بالخیر انک علی کل شیء قدیر. سب سے پہلے آپ تمام راہیان راہ ولایت و امامت کی خدمت میں جشن ولادت باسعادت امام علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی مناسبت سے تبریک و تحیہ درس کرتا ہوں، اور بالخصوص رہبر معظم سید علی خامنئی حفظہ اللہ تعالی و بالاخص حضرت حجت امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کے بارگاہ میں تبریک و تحیہ عرض ہے. منقبت کے چند اشعار آپ کی خدمت میں عرض کرنا ہے انشاءاللہ. اپنی سماعتوں کی بیداری کا ثبوت دیتے ہوئے آپ نے انشاءاللہ سماعت فرمانا ہے، اور اپنی آمادگی کا اظہار کرتے ہوئے ایک مرتبہ درود پڑھ لیجئے گا محمد وآل محمد کی ذات پر. جب تیور
ملاحظہ کر رہے ہیں معاشرے کی صورتحال کہ کچھ ایسے ہیں جن پر ولایت آج بھی گراں ہے اور کچھ ایسے ہیں کہ جن کے لیے آج بھی ولایت پرسکون اور واضح اور بین ہے، کسی قسم کی دلیل کی ضرورت نہیں آج کے دور میں بھی ولایت کو سمجھنے اور اسے ماننے کے لیے۔ آج بھی یہ دو طبقات موجود ہیں، اور جب اس سلسلے کا آغاز ہوا اور باقاعدہ اعلان ہوا اس وقت بھی یہ دو مناظر موجود تھے۔ سورج کی کہیں دھوپ کہیں عشق کا سایہ، سورج کی کہیں دھوپ کہیں عشق کا سایہ، ایک وقت میں دو جنم کے منظر نظر آئے، جب آئے بلغ تیرے تیور نظر آئے، جب آئے بلغ تیرے تیور نظر آئے۔ اور جس طرح سے امام علی علیہ السلام کا فرمانا ہے خدا کی بارگاہ میں کہ اے خدا، میں تیری عبادت جنت کے لالچ اور جہنم کے خوف سے نہیں کرتا، تو پیروان امام علی علیہ السلام کا بھی یہی فریضہ ہے کہ وہ علی و مقصد علی سے بھی اسی طرح محبت کریں کہ نہ کسی قسم کا لالچ ہو اور نہ کسی قسم کا خوف ہو۔ تو ہم بھی در حقیقت اپنے مولا کی بارگاہ میں اسی محبت اور عشق کا اظہار کریں، در حقیقت کہ مولا ہمیں آپ سے مطلب ہے، ذات علی سے مطلب ہے، نہ علی سے حاجات سے مطلب ہے۔ سن آپ توجہ کریں کہ امام حسین علیہ السلام بھی فرماتے ہیں کہ اے خدا، جس نے تجھے پایا اس نے کیا کھویا، اور جس نے تجھے کھویا اس نے کیا پایا۔ تو آپ توجہ کیجئے گا کہ یہاں پر کیا مطلب ہے، کس قدر عمیق بات ہے، کہ یہ بات نہیں ہو رہی کہ اے خدا جس نے تجھ سے پایا، توجہ کر رہے میری بات پر، جس نے تجھ سے پایا یعنی اپنی حاجات اپنی ضروریات، اگرچہ خدا سے ہی یہ ساری چیزیں ہیں لیکن ہم نے اپنا مقصد فقط ان چیزوں کو نہیں بنانا۔ تو امام یہ نہیں فرما رہے کہ خدا جس نے تجھ سے پایا اس نے کچھ نہیں کھویا، چونکہ خدا سے تو سب نے بہت کچھ پایا لیکن سب بہت کچھ کھوئے بیٹھے، چونکہ کائنات میں تمام مخلوقات کے پاس جو کچھ ہے وہ ذر حقیقت خدا کی ذات سے ہی ہے، خدا سے ہی انہیں ملا ہے۔ تو امام یہ فرما رہے ہیں کہ اے خدا جس نے تجھے پایا، نہ تجھ سے پایا، ضروری نہیں کہ جو خدا سے پالے وہ بھی بچا رہے، جو خدا کو پالے وہ بچا رہے گا۔ امام یہ فرما رہے ہیں کہ اے خدا جس نے تجھے پایا اس نے کیا کھویا، اور جس نے تجھے کھو دیا اس نے کیا پایا۔ تو یہی مطلب یہاں پر ہے کہ خود ہمیں کوثر اور جام کوثر، یہ ہماری عقیدت ہے لیکن حقیقت خود ساقی کوثر سے متمسک ہونا ہے۔ تو وہی شعر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا۔ ہاتھوں سے میرے چھوٹ گیا ساغر کوثر، ہاتھوں سے میرے چھوٹ گیا ساغر کوثر، کوثر جو خود ساقی کوثر نظر آئے، جب آئے بلغ تیرے تیور نظر آئے۔ اور توجہ فرمائیے گا کہ جب امام علی علیہ السلام کی ولایت کا اعلان ہوا تو ایک کثیر تعداد موجود تھی کہ جس نے بخن بخن بھی کہا، واہ واہ بھی کی، لیکن مختصر سے عرصے کے بعد ہی
عظیم پیغام رسول فراموش کر بیٹھے. اور در حقیقت کربلا میں جو کچھ ہوا اس کا مقدمہ و آغاز غدیری پیغام کی فراموشی سے ہی ہو گیا تھا. در حقیقت غدیر کو فراموش کرنا ہی مقدمہ ہے کربلا کا, اور کربلا در حقیقت اس پیغام کی فراموشی کے بعد امت جس قدر پست ہو چکی تھی اس پستی سے نکال کر دوبارہ کمال کی طرف سفر کرانے کا ایک نام کربلا ہے. در حقیقت کربلا میں جو کچھ کیا شہدائے کربلا نے و سردار شہداء امام حسین علیہ السلام نے, وہ در حقیقت اسی فراموش شدہ اعلان ولایت و پیغام ولایت کی احیاء کی کوشش تھی. تو اسی حوالے سے شعر ہے, اعلان ولایت کا ہزاروں نے سنا تھا, اعلان ولایت کا ہزاروں نے سنا تھا, مانگی جو بہتر نظر آئے جب آئے بلغ تیرے تیور نظر آئے. درود پڑھ لیجیے گا محمد والے محمد. مختصر سا کلام آپ کی خدمت پیش کر رہا ہوں. شب ولادت بسعادت امیر المومنین علیہ السلام ہی یہ کلام لکھنے کی توفیق ہوئی تھی. چند اشعار ہیں, انشاءاللہ پیش کرنا چاہوں گا. مصطفیٰ نے جسے پکارا ہے, مصطفیٰ نے جسے پکارا ہے وہ علی دین کا سہارا ہے, مصطفیٰ نے جسے پکارا ہے وہ علی دین کا سہارا ہے, جو ولائے علی کو نہ مانے جو ولائے علی کو نہ مانے اس سے اپنا تو پھر کنارہ ہے. مصطفیٰ نے جسے پکارا ہے وہ علی دین کا سہارا ہے. شکر پروردگار ہر لمحہ, شکر پروردگار ہر لمحہ عشق حیدر میں ہی گزارا ہے. مصطفیٰ نے جسے پکارا ہے وہ علی دین کا سہارا ہے. اور آخری شعر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. در حقیقت یہ تمام پیروان علی کی آرزو ہے, اور حقیقی معنی میں امام علی علیہ السلام کے پیروکاروں کی یہی آرزو ہونی بھی چاہیے کہ در حقیقت ہم تو کہتے ہیں کہ ہم امام علی علیہ السلام کے نوکر ہیں, امام کے غلام ہیں, لیکن اس کا ایک معیار ہے. وہ معیار کیا ہے, وہ چیزیں کیا ہیں, خدا ہمیں وہ توفیق عطا کرے. تو اسی حوالے سے شعر لکھا تھا کہ ایسا کردار ہو کہ محشر میں ایسا کردار ہو
کہ محشر میں دیکھے حیدر کہے ہمارا ہے, دیکھے حیدر کہے ہمارا ہے, مصطفیٰ نے جسے پکارا ہے وہ علی دین کا سہارا ہے. درود پڑھ لیجیے گا محمد والے محمد.